अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? लो जी, दफ्तर से आपके लिए हाजिर हूँ। सबसे पहले एक गैर सियासी खबर। सर जी, कराची में एक लड़की है जो अमेरिका से आई है। उसको फेसबुक के ज़रिए एक लड़के ने दावत दी है कि मैं आपके साथ शादी करूँगा, आप पाकिस्तान आ जाएं। तो आपको पता है कराची में अमेरिका वालों के लिए वीज़ा लेना भी आसान है, टिकट लेना भी आसान है, ख़र्चा भी आसान है। जब वो इधर आई और उस लड़के से मिली तो लड़के के वालिदैन ने, लड़के की उम्र है 19 साल और लड़की की उम्र है शायद 34 साल। तो लड़के के वालिदैन ने कहा जी नहीं, सानू ये नहीं चाहिए, हम इसे शादी नहीं करने देते बच्चे को। और वो बच्चा फिर भाग गया। देखें कितना बड़ा जुल्म है, कितना बड़ा जुल्म है कि तुमने, जाहिर है वो साल डेढ़ साल से बातचीत चल रही होगी। ये तो नहीं होता ना कि एक दिन आपने बात की तो दूसरे दिन कोई आ जाए। लेकिन घटियापन है इस लड़के का जिसने उस बेचारी को बुलाया है। वो 10-12 दिनों से एयरपोर्ट के बाहर ही घूम रही है और वहीं उसको लोग खाना पीना दे रहे हैं। और उसने कहा जी मैंने वापस नहीं जाना, मैंने। और अब वो पुलिस वाले कहते हैं कि हम इसको ज़बरदस्ती भेज नहीं सकते क्योंकि इसके पास वीज़ा है पाकिस्तान का। और वो अब दर बदर की ठोकरें खा रही है। और वो घटिया इंसान जो 19 साल का लड़का था कोई, उसको दगा दे के तो वो चला गया। देखें कितनी बदनामी होती है ये वाली। ऐसे कितने सर जी, हज़ारों ऐसे केस होते हैं कि जो इस तरह की जो है ना हरकतें लोग करते हैं मजाक मजाक में। तो वो बेचारी अब अपने छोड़ के आई है सारा, और इधर एयरपोर्ट ना उसके पास कोई वो है, वो उधर ही घूम फिर रही है, कहती है जी कि मैंने नहीं जाना जब तक मुझे वो ना मिले। और लड़का वो उसको मिल ही नहीं रहा। ना पुलिस वाले ज़बरदस्ती उसको मिला सकते हैं, ना कुछ कर सकते हैं। अलबत्ता ये टीवी पे ये खबरें चल रही हैं। हम सिंध हुकूमत को कहेंगे कि जनाब वो उसका ख्याल करे ताकि कोई गुंडों के हत्थे या किसी के हत्थे ना चढ़ जाए। ठीक है, तो अब जाहिर है उसने उसी से शादी करनी है, लव मैरिज है। तो अब कोई दूसरा बंदा भी नहीं कह सकता कि जी ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਵਿਆਹ कर दो। ये वो कोई छोटी बच्ची तो नहीं है ना। ठीक है, ये एक वो गैर सियासी बात थी, मैंने कहा आप तक पहुंचा दूँ। अब आ गया है जी। लेकिन उसको अमेरिकी कौंसल खाने ने उसको बुला ली है, रब्ता कर लिया है। अमेरिका की लड़की है, उसको यारो मददगार तो नहीं ना छोड़ेंगे। ठीक है, लेकिन उस घटिया लड़के ने बुरा काम किया है जो उससे अब जो है ना वो नहीं कर रहा, रब्ता भी नहीं कर रहा। अब आगे हैं जी। अच्छा जी, तबादले ते तनज़लियाँ सारे हो गई हैं। शहबाज शरीफ ने FIA के डायरेक्टर की छुट्टी करा दी है और अमीन गंडापुरी ने वहाँ जो IG है KPK का, उसकी छुट्टी करा दी है। और दोनों ने कहा जी कि कोई काम असी मुतमैन नहीं सा, तो दोनों फारिग जी। तो ये बहुत बड़ी खबर चल रही है कि KPK का IG पुलिस वाला फारिग और पाकिस्तान का FIA का जो डायरेक्टर है वो फारिग। उसको शहबाज शरीफ ने फारिग किया, एक को अमीन गंडापुरी ने, एक को वज़ीर आज़म ने और एक को वज़ीर आला ने फारिग कर दिया। ठीक है जी। अब आगे आए जी। अली गौहर कहते हैं जी हमने हुकूमत को बड़ा टाइम दिया है मुज़ाकरात के लिए, लेकिन हुकूमत ही मुखलिस नहीं थी। हाँ, मासी कानी लस्सी ता दे, जो तुम मुखलिस हो ना, हम सबको पता है कि तुम कितने मुखलिस हो। तुम तो सर जी पागल के साथ यार मुज़ाकरात होते हैं, कोई पागल के साथ मुज़ाकरात, उसी को हम लेके बैठे हैं। नवाज शरीफ साहब बाहर निकलो ताकि हम आपकी बातें भी करें। मैंने जो सुबह वीडियो बनाई थी, नवाज शरीफ को मैंने शाबाश दी है क्योंकि PTI वाले समझ रहे हैं कि शायद नवाज शरीफ ने ये मुज़ाकरात नाकाम करवाए हैं। ऐसी बात नहीं है, वो मुनाफिक नहीं है, वो खरा सच्चा इंसान है नवाज शरीफ। लेकिन नवाज शरीफ साहब आपको हम कह रहे हैं सिंध का दौरा करें, KPK का दौरा करें, बलूचिस्तान का दौरा करें और हिम्मत दिखाएं और मुस्लिम लीग नून में नई रूह फूंक दें, नई रूह फूंक दें। मरीम नवाज अपने हिस्से का काम कर रही है। आप पंजाब में दौरे बेशक ना करें, लेकिन आप सिंध में, बलूचिस्तान में और KPK में दौरे करें। करने चाहिए कि नहीं? करें। ठीक है ना जी। अगली खबर जी। फैसल वाडा कहता है जी इंशाल्लाह ठंडी हवाएं आना शुरू हो गई हैं। उन्होंने कहा कि सैयद आसिम मुनीर साहब जो हैं
یہ ہمارے رونالڈو ہیں، فٹ بال میں جیسے رونالڈو کا مقام ہے، تو ان کی وجہ سے جو ہے بڑی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں آ رہی ہیں، تو انشاءاللہ اب پاکستان جو ہے ترقی کی منازل طے کرے گا۔ یہ بات تو سچ ہے، یہ بات تو سچ ہے کہ انشاءاللہ جو سر جی آگے ہو بہترین سویلین حکومت اور پیچھے ہو فوج، اور وہ دونوں ایک پیج پہ ہوں اور دونوں پاکستان کے ساتھ مخلص ہوں، تو پھر پاکستان ایسے اٹھے گا انشاءاللہ ایسے پاکستان۔ اب دیکھیں عمران خان بھی ایک پیج پہ، باجوہ بھی بدنیت، عمران بھی بدنیت، اس لیے پاکستان پیچھے ہٹا ہے۔ اب اس وقت پاکستان کو مسلم لیگ نون نے بنایا تھا اور مسلم لیگ نون ہی بچائے گی، اور سید عاصم منیر صاحب ہیں، وہ انشاءاللہ تعالی یہ وہ بہترین طریقے سے بات کریں گے۔ میں مذاکرات کی بات کر رہا تھا تو رانا ثناء اللہ نے ان کو آج جواب دے دی ہے۔ انہوں نے کہا جی یہ کہتے ہیں کہ ہم ان سے بات کریں گے جنہاں دے کول اختیار ہے، تو رانا ثناء اللہ نے کہا پھر جاؤ، دفع ہو جاؤ، جتھے مرضی گل کرو اتھے ہی کرو، جتھے تسی سمجھ دو اختیارات نے نا ادھر ہی کرو۔ رانا ثناء اللہ نے آج ٹکا سا جواب دے دیا ہے، ٹکا سا جواب دے دیا ہے، یا ٹکا سا یعنی ایک ٹکے دا تے ٹکا سا بالکل کرارا جواب دے دیا ہے رانا ثناء اللہ نے۔ ٹھیک ہے جی، علی گوہر کی باتیں بھی آپ کو بتائیں۔ بشرا بی بی کا آج کیس لگا ہوا تھا، یہ خبریں آپ کو بتا رہا ہوں ساری۔ بشرا بی بی نے کہا جی کہ ساڑا کیس اپنے پسندیدہ جج کو لاؤ۔ چیف جسٹس نے کہا نہیں، ایسے نہیں ہوگا، یہ آپ کا کیس ادھر نہیں لگ سکے گا۔ ٹھیک ہے، توشہ خانہ 2 کا بھی کیس لگا ہوا تھا، اور بری ہونے کا بشرا بی بی نے درخواست دی ہوئی تھی، وہ کیس بھی لگے ہوئے تھے۔ تو یہ سارے انشاءاللہ اپنے اصلی مقام تک پہنچیں گے۔ آج ایک منصور علی شاہ صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ جناب 80% کیس جو ہیں وہ لوور جوڈیشری میں پڑے ہیں، اور انہوں نے کہا جی کہ ہر کیس کے لیے آپ جو عدالت میں آ جاتے ہیں نا، آپ عدالت میں نہ آئیں، آپ مصالحتی کونسلوں کے پاس جائیں، یونین کونسلوں کے پاس جائیں، اور وہاں اپنے مسئلے حل کروائیں۔ یہ اچھی بات انہوں نے کی ہے، اچھی بات کی ہے۔ ٹھیک ہے، تو باقی مریم نواز صاحبہ سے ہم دوبارہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ آپ پنجاب میں بلدیاتی الیکشن کروائیں۔ اس وقت ماحول بہت اچھا ہے، سارا کچھ ٹھیک ہے اور وہ ہو جائے گا۔ باقی جناب وہ فقیر محمد کھوکھر صاحب ملک صاحب جو ہے وہ فوت ہو گئے ہیں، جو لاپتہ کمیشن کے چیئرمین بنے تھے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے۔ اور گروپ لائف انشورنس کے سلسلے میں جو دوست مجھے فون کر رہے ہیں نا، ان کو یہ ویڈیو بھیجا کریں۔ نہیں پتہ ہزاروں لوگ ہیں نا، انشاءاللہ 90% میں کہہ رہا ہوں کہ کام ہو گیا ہے۔ ہاں، جن لوگوں نے اپلائی نہیں کیا وہ میرے ساتھ رابطہ قائم کریں، تاکہ بعد میں وہ نہ پچھتائیں کہ یار ہمیں تو پتہ نہیں چلا۔ اس لیے بار بار آپ کو بتایا جاتا ہے۔ اور یہ گروپ لائف انشورنس جو ہے یہ کوئی سود کے پیسے نہیں ہے۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی کہ سود کے پیسے مجھے روز میسج کر دیتے ہیں، یہ اپنے پیسے ہیں جو انہوں نے دیے ہوتے ہیں۔ مر جائیں تو ملتے ہیں، زندہ بچ کے ریٹائر ہو جائیں تو نہیں ملتے، ان کا ہم نے کلیم کیا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے نا، تو اس کے لیے آپ میرے ساتھ رابطہ قائم کریں 0300472572۔ اس میں فوج بھی شامل ہے، اس میں ایئر فورس بھی ہے، اس میں نیوی بھی ہے، اس میں بینک بھی ہیں، اس میں گورنمنٹ کے سارے ملازم شامل ہیں۔ فیڈرل والے پورے پاکستان سے رابطہ کریں، اور جو پنجاب کے صوبائی ہیں وہ پنجاب والے رابطہ کریں صرف۔ ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ بھی جلدی ہم آپ کو بہت بڑی خوشخبری سنائیں۔ یہ بہت بڑی خوشخبری ہوگی اللہ کے فضل سے۔ ہاں جی، یہ اہم ویڈیو دیکھنے سے پہلے 1 منٹ کی یہ بات سن لیں کہ گروپ لائف انشورنس کے جو دوست بار بار پوچھ رہے ہیں ان کو ہم یہ بتا دیں کہ ریٹائرڈ ملازمین کے گروپ لائف انشورنس کا کیس جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں نوٹس کیا تھا، وہ بل جو ہے نا اسمبلی میں پیش ہو گیا ہے، اور بل کے بعد وہ اسٹینڈنگ کمیٹی نے بھی منظور کر لیا ہے۔ حکومت نے بھی کہا ہے کہ ہم اس کی مخالفت نہیں کریں گے۔ یہ بل پیش کیا ہے سید رفیع اللہ ہے، کراچی حلقہ 230 کے MNA، اس نے کیا ہے کہ یہ سب کو گروپ لائف انشورنس ملنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، یہ بل اس نے پیش کیا ہے، بہت بڑی پروگریس ہے۔ اور ہائی کورٹ نے آرڈر منگوایا تھا، تو وہاں پہ انہوں نے بیان دیا ہے سرکاری وکیل نے کہ جناب اگر یہ بل پاس ہو جائے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، اور ہم یہ بل پاس کروائیں گے۔ ٹھیک ہے، یہ حکومت نے بھی وہاں پہ بیان دے دی ہے۔
باقاعدہ عدالت میں دی ہے، تو عدالت نے وہ کیس سارے رکھ دیے ہیں۔ اس نے کہا جب یہ فیصلہ ہو جائے گا، بل پاس ہو جائے گا، پھر آپ درخواست دے کے یہ کیس نکلوا سکتے ہیں۔ اب جن دوستوں نے کیس فائل نہیں کیا نا، وہ لازمی رابطہ قائم کریں میرے ساتھ، ان کے لیے پھر نقصان دہ ہو جائے گا۔ لیکن جو دوسرے لوگ جنہوں نے پیش کیا ہے وہ تسلی میں رہیں، اور جنہوں نے اپلائی نہیں کیا، نئے لوگوں نے، نئے ریٹائرمنٹ لوگوں نے جنہوں نے اپلائی نہیں کیا، وہ لازمی اپلائی کریں، وہ شناختی کارڈ کی کاپی دیں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر دیں، اور میرے ساتھ ٹیلی فون کریں۔ ان کو ہم فیس بھی تھوڑی سی بتائیں گے، ٹیلی فون پہ رابطہ قائم کریں، ان کو میں ساری تفصیل بتاؤں گا۔ منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ 0300472572 رابطہ کریں۔ اور اب دیکھیں یہ اہم ویڈیو۔